बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम सुबह दरख्शां और मैं हूं आपका मेज़बान अजहर अली आबिदी आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूं। नाज़रीन, प्रोग्राम सुबह दरख्शां मौज़ूआत आपके जाने पहचाने हम हाजिर होते हैं और हमारे प्रोग्राम का महवर तालीम व तरबियत होता है। ऐसे मौज़ूआत कि जिनसे आगही के बाद जिनको जानकर हम जिंदगी गुजारने के करीने सलीके तरीके जाने और खुदावंद कुद्दूस ने ये ज़िंदगी ऐसी नेमत जो हमें अता की है उससे भरपूर इस्तिफादा करें, इस दुनिया में भी और फिर आखिरत में तो यकीनन कामयाबी उन लोगों का मुक़द्दर है जो अल्लाह के दिए हुए कानून पर अमल करते हैं बेहतरीन तालीम व तरबियत के साथ। नाज़रीन, ये महीने आप जानते हैं मुक़द्दस महीने भी हैं, जमादुल अव्वल जमादुल सानी के महीने, और बहुत से मौज़ूआत पर हमने इसमें गुफ्तगू की, बहुत सी अजीम हस्तियों पर। ये नवंबर का महीना एक और बहुत अजीम शान शख्सियत से इबारत है। हम जानते हैं हकीमुल उम्मत, शायर मशरिक़, मुसव्विर पाकिस्तान, फ़िलसूफ़े शर्क़ हज़रत अल्लामा इक़बाल। हमने कुछ प्रोग्राम्स पहले पेश किए इकबाल पर। इकबाल का कलाम, इकबाल की फ़िक्र इस्लामी तालीमात में गुंधी हुई है और जिस तरह से वो अक़वाम आलम को अमूमन और मुसलमानों को खुसूसन दावत अमल देते हैं, मुतासिर करते हैं, तरक्की का जज्बा पैदा करते हैं, शायद दुनिया के किसी लिटरेचर में किसी और शायर ने, किसी कौम ने ऐसा इनकलाब बर्पा किया और जैसे इकबाल ने किया। आज हमारा मौजू इकबाल और कौमी यकजहती। हर कौम को यकजहती की ज़रूरत है, एक समत की ज़रूरत है, एक डायरेक्शन की ज़रूरत है। इकबाल का कलाम कि खुद इकबाल ने कहा कि मैंने जो कुछ हासिल किया वो कुरान से हासिल किया और मैंने जो कुछ कहा वो रसूल अल्लाह की मोहब्बत से हासिल किया। हमारे साथ दो बेहतरीन इकबाल शनास पर्सनैलिटीज़ मौजूद हैं, स्कॉलर्स हैं। हमारे साथ इस वक्त जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अली कुमैल कज़लपाश मौजूद हैं। आप हमारे मुल्क के नामवर इकबाल शनास हैं, उर्दू और पश्तो अदब को बहुत बेहतर समझते हैं और इसी हवाले से आपकी डॉक्टरेट भी है और बहुत सी तसानीफ भी हैं। हमारे साथ एक और शख्सियत मौजूद हैं, प्रोफेसर डॉक्टर हनीफ खलील साहब। आप हमारे मुल्क की एक वक़ी यूनिवर्सिटी कायद आज़म यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, एक मुस्तनद उस्ताद हैं और लिटरेचर और फिर ख़ास तौर पर पश्तो लिटरेचर पर आपकी दस्तरस है। इकबाल आपके मुताल्ले का, आपके ज़ौक़ का ख़ास मौजू है। जनाब डॉक्टर अली कुमैल कज़लपाश साहब और जनाब डॉक्टर हनीफ खलील साहब, बेहद शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि आपने बहुत मसरूफ़ स्केजुअल में से हमारे लिए वक्त निकाला। इकबाल और कौमी यकजहती, ये यकजहती का लफ्ज़ खुद अपने सौती तासुर में इतना खूबसूरत है कि लफ्ज़ आते ही जहन में एक डायरेक्शन, एक समत, एक मकसद, एक ऑब्जेक्टिव और ज़िंदगी में एक मानवियत सी महसूस होती है। फरमाइए। बहुत शुक्रिया आबिदी साहब, आपने खुसूसन इकबाल का ज़िक्र जहाँ होता है वहाँ तो हम फ़ख्र समझते हैं कि चले आते हैं और तालिब इल्म हैं इस मकतब के। मौजू जिसकी तरफ आपने इशारा किया है कि कौमी यकजहती, इकबाल को अगर हम देखें तो इकबाल, यकीन करें कि इकबाल का जो फ़लसफ़ा है, उनका जो कलाम है, उसको अगर हम मंशूर के तौर पे लें तो पाकिस्तान वो पाकिस्तान होगा जिसका ख्वाब इकबाल ने देखा था, जिसके लिए कायद आज़म ने जदोजहद की थी। यह कौमी यकजहती यानी जहाँ भी हम देखें, किसी भी मुल्क की सतह पे देखें, अगर कौमी यकजहती मुतासिर होती है तो तमाम तर मामलात जो हैं वो मुतासिर हो जाते हैं, मुल्क के मुश्किलात से दोचार होते हैं। चूँकि यकजहती ही वो नुक्ता है कि जिसकी मरकज़ियत पे ये है कि कौम अपने आप को मनवा सकती है। हम तारीख़ पे अगर नज़र डालें तो इस तरह की बेतहाशा मिसालें हैं। इकबाल के यहाँ दो हवालों से हम इस मौजू को देख सकते हैं। वो वैसे कौम खुद, हम मतलब पाकिस्तान को
ایک ملت کو، ایک قوم کو، اس میں بھی فرد اور قوم کے حوالے سے ان کی گفتگو، ان کے اردو کلام میں بھی، ان کے فارسی کلام میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ فرد کو ملت سے الگ ہونے سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں، تلقین کرتے ہیں. اور دوسری طرف جو قوم کا تصور ہے ایک اسلامی مملکت کے حوالے سے، اسلامی قومیت کے حوالے سے، ان دونوں نقطوں پہ اقبال جو ہے ہمیں ہدایت کرتے ہیں، ہماری رہنمائی کرتے ہیں. ان کے اشعار اگر ہم دیکھیں، مثلا فارسی اشعار میں بھی ہم اس حوالے سے بہت سی مثالیں دیکھتے ہیں، اردو میں بھی ہیں. تو مثلا میں ایک آدھ یہاں ذکر کروں فارسی کا ہی. جی جی مثلا ان کا ایک فارسی کا وہ شعر ہے کہ فرد را ربط جماعت رحمت است، جو ہرے او را کمال از ملت است. واہ واہ. فرد جماعت سے اگر ملت سے جڑے گا تو اس کے لیے رحمت کا باعث بنے گا، اور اس کی کمال، اس کے جو کمالات ہیں، جو جوہر ہے، جو وہ ملت سے یکجہتی کی بنیاد پہ، یعنی اگر فرد کے طور پہ کوئی خود کو نمایاں کرنے کی وہ کرے یا جدا کرے تو وہ اردو میں بھی فرد قائم رکھتے ہیں. جی یہ جی بھی ہاں بالکل. تھا توانی با جماعت یار باش، رونق ہنگامہ احرار باش. جتنا ممکن ہے جماعت کے ساتھ رہو، اور رونق ہنگامہ احرار، حریت، آزادی کا درس بھی اقبال کے ہاں اسی حوالے سے، فرد قوم آئین یہ یک دیگرند. فرد اور قوم ایک دوسرے سے الگ نہیں، ایک دوسرے کا آئینہ ہے. سلک و گوہر کہکشان و اخترن، اور فرد می گیرد ز ملت احترام، ملت از افراد می باید نظام. یعنی لازم اور ملزوم ٹھہراتے ہیں فرد کو ملت کے ساتھ. ملت کو موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں والی بات. تو یہ اگر ہم دیکھیں اقبال فرد قائم رکھتے ملت سے تنہا کچھ نہیں. بالکل. اس حوالے سے بہت ہی یعنی اقبال کا یہ بہت ہی دقیق اور اہم موضوع ہے. بالکل بالکل. جناب پروفیسر ڈاکٹر حنیف کلیم صاحب، یکجہتی تو کسی ایسی قوم میں بھی ہو کہ جس میں کوئی معنویت نہ ہو، وہ بالکل ایک مادی تصور زندگی رکھتی ہوں، تو وہ بھی اگر یکجا ہو جائیں، ان میں یکجہتی کا، ایک ڈائریکشن کا تاثر ان کی روح میں اتر جائے، تو وہ قومیں ہم آج دنیا میں دیکھ رہے ہیں ترقی کر رہی ہیں. لیکن اقبال کا پیغام جو ایک معنوی پیغام ہے، روحانی پیغام ہے، اور انسان کی گہرائیوں میں اترنے والا پیغام ہے، وہ اگر ہماری ملت صحیح طور پر سمجھ لے تو اس دنیا میں بھی ترقی ہے، اور پھر آخرت میں تو ہے ہی ہے. بالکل عابد صاحب ایسا ہی ہے. اقبال کی شاعری کو پڑھ کے ان کے جو تصور یکجہتی ہے اس پہ بات کرنے سے پہلے تھوڑا سا یہ دیکھنا ہوگا کہ قوم کی تعریف کیا ہے، اور اقبال قوم اس گروپ آف پیپل کو صحیح اصل میں ہم سب دیکھتے ہیں تو مذہب میں امہ کا تصور، دے دے پولیٹیکل سائنس میں نیشن کا تصور، اسی طرح جی جی اسی طرح اینتھروپولوجی یا کلچرل اسٹڈیز میں قوم کا تصور تو اس کا، اس میں جغرافیہ بھی آ جاتا ہے، دیوان اور نفسیاتی ساخت کا ہے ہونا وہ بھی آ جاتا ہے. اب دیکھنا ہے کہ اقبال کس قوم سے اور کس گروپ آف پیپل سے مخاطب ہے، اور قوم کس کو جی جی ضرور ضرور. جب ہم اس پہ نظر ڈالتے رہے ہم صاحب، تو اقبال کی شاعری اور ان کے افکار کے خود مختلف ادوار ہیں، اور کچھ ادوار میں وہ پولیٹیکل قومیت کی بات کرتے ہیں، اس کی جغرافی اور زبان بھی شامل ہو. کچھ ادوار میں وہ مذہبی قومیت یا امہ، مسلم امہ کی تصور کی بات کرتے. جب ہم ان کی شاعری کو دیکھتے ہیں وہ تو کلیئر ہے ادوار، لیکن ان کا ایک مجموعہ خطبات بھی ہے، اس کو کہتے ہیں ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس ڈاکٹرنز، اور وہ 1927-28 کے دور میں دیے گئے لیکچرز نے یا خطبات دے وہاں پر مخاطب تو مذہب ہے، مذہبی بات کرتے ہیں، لیکن مذہب میں بھی وہ کچھ لوگوں سے مخاطب ہیں، اور کچھ لوگوں کو وہ مذہب کے اسپرٹ سکھانا چاہتے ہیں جس کی ریکنسٹرکٹ ہونے کی ضرورت ہے،
تاکہ آپ کی زندگی میں آ کے کوئی قومی فریضہ سر انجام دے سکو، کوئی کارنامہ اور کوئی غیر قرآنک ورسز کی طرف، ان کی روح کی طرف آپ جا سکے، تب آپ غالب آ جاؤ، تب آپ دنیا کو لیڈ کر سکو۔ تو وہاں پر بھی مذہبی لیکچرز کا اصل نیز اور جو مقصد ہے وہ قومی بقا ہے اور وہ قومی غالب آدمی۔ تو ایک سورس تو ریکنسٹرکشن، ایک سورس ان کی شاعری، اور ایک سورس ان کی جو پریکٹیکل سیاست، جی جی وہ جس پولیٹیکل قوت کے ساتھ رہے اور وہاں پر سیاسی تقریریں بھی کی، خطبات بھی دیے، خطبہ اعلیٰ بات بھی فنڈامنٹل ہے، وہ بھی سیاسی حوالے سے کسی قوم کو مخاطب کر۔ اب ان تینوں اینگلز کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اقبال کی شاعری کو ہم کنیکٹ کریں گے اور ادوا کو دیں۔ اقبال کی شاعری کا پہلا جو دور ہے وہ ابتدا سے لے کے 1905 تک ہے، اور ابتدا سے لے کے 1905 تک کے دور میں اس شاعری میں اقبال ایک ہندوستانی کمیونٹی اور انسانوں کا اکٹھا کرنا، انسانوں کی طاقت کو یکجا کرنا، اس پر زور دیتے ہیں، صحیح محبت کرتے ہیں اور ترانے گائے ہیں، جی اور سارے وطن سے اچھا ہندوستان۔ جی جی بے شک وہاں پر اقبال جو ہے وہ مذہب کو قومیت کے راستے میں رکاوٹ سمجھتے ہیں کہ مذہب نے نہیں سکھاتا کیا دور ہو جائے، بالکل مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیعت رکھنا، بے شک اور ہندو اور مسلم کو اکٹھا کرنے کی بات ہے۔ ہندو ہے، ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا، بالکل اس کا مقصد یہ کہ پہلے دور میں اقبال ہندوستان میں تمام لوگوں، ہاں ان کا مذہب مسلمان ہو، نان مسلم ہو، کوئی اور ہو، لیکن ہندوستانی جغرافیہ میں ہو، ان کو یونائٹ کرنے کی تعلیم دیتے ہیں، درس دیتے ہیں، اور یکجا ہونے کا وہ ایک میسج دیتے ہیں۔ یہ 1905 کی شاعری میں، اور جی بہت نمایاں ہے یہ۔ لیکن 1905 سے آج تک کا جو دور ہے اس میں وہ پھر یورپ کا، وہ یورپ دیکھ چکے، وہاں حالات دیکھ چکے، وہاں تو ان کا تصور یکجہتی اور تصور قومیت جو ہے وہ جغرافیے سے نکل کر مسلم امہ کی طرف آ جاتا۔ واہ واہ، اور وہاں پر اقبال نے فیل کیا کہ مغرب تو مسلمانوں پر بات ڈومینیٹ ہے، مسلمانوں کو محکوم رکھا ہوتا ہے، مسلمانوں کو آزادی کا تصور نہیں مل رہا ہے مغربیوں کی وجہ سے۔ پھر اقبال کے تصور یکجہتی میں وہ مسلم امہ کا تصور شامل ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اس طرح دونوں قسم کی جنرل بات بھی کرتے ہیں اور ڈائریکٹ مسلم امہ کی مقابلے جنرل، جیسے کمیر صاحب نے فارسی کے اشعار پڑھے، آپ نے اردو کا جو شعر پڑھا، وہ مجموعی ہے کہ ایک ہونے کا فائدہ بتا۔ بالکل صحیح، موج ہے دریا میں اور بیرونی دریا کچھ نہیں، بے شک تو اگر آپ دریا میں ہیں تو آپ کی طاقت موج کی طرح ہے۔ دریا سے اگر وہ فارم کا ہے ربط مل سے ہے، تنہا کچھ نہیں، بے شک وہ جنرل بات۔ لیکن پھر جنرل بات امپلیمنٹ کرتے ہیں سیدھا مسلم امت پہ، چونکہ مغرب دیکھ کر آئے ہیں، مغرب کے ظلم و ستم اور غالب ہونا وہ دیکھ کر آئے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک ہو مسلم حرم کی پاسبان، بے شک تابخواہ کی کاش نیل کے سائے کرتا، جی واہ واہ، ڈائریکٹ مسلم امہ کو وہ مخاطب کرتے ہیں۔ اور جو تیسرا دور ہے 1908 کے بعد اقبال کی شاعری کا، اس میں حسن و جمال بھی ہے، اس میں ہنرمندی بھی ہے، فنکاری بھی ہے، اور ساتھ ساتھ قومیت کا تصور بھی ہے، لیکن اس دور میں پھر ان کے وہ پریکٹیکل پالیٹکس والا قومی تصور ہے وہ ذرا سامنے۔ اور وہ اب پاکستان کے نظام میں ڈاکٹر صاحب وہ اقبال کا حصہ شاعری کا اور لائف کا بہت امپورٹنٹ ہے۔ یہاں انہوں نے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ وطن کی بات کی، اور اس میں ڈاکٹر صاحب نے بھی اس طرف اشارہ کیا کہ مسلمانوں کی جو مشکلات تھیں، جو انہیں انصاف نہیں مل رہا تھا، جو ان کو ایک پولیٹیکل آئیڈینٹی نہیں مل رہی تھی، بلکہ بعض جگہ تو انہوں نے خاص طور پہ قائد اعظم کے ساتھ جو خطوط کا ایکسچینج ہوا اس میں مسلمانوں کی جو محرومیاں وہ بتائیں، تو وہاں صاف لگ رہا ہے کہ یکجہتی انصاف کے لیے، یکجہتی خوشحالی کے لیے، یکجہتی معنویت کے لیے وہ بات کر رہے ہیں اقبال۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ ہے کہ اقبال کا ڈاکٹر صاحب نے بڑا ادوار کے حوالے سے ان کے افکار پہ ایک بڑا اچھا یعنی ہمیں میدان فراہم کیا۔ میں نے ابھی جو فارسی اشعار کا حوالہ دیا اس میں فرد اور ملت کی وابستگی کا، یعنی ہمیں بدقسمتی سے آج جو مسئلہ درپیش ہے وہ یہی ہے کہ ہمارا
شیرازہ بکھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کسی نہ کسی شکل میں. کہیں ہمیں فرقوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے, کہیں ہمیں قومیتوں میں. یعنی اس ذریعے سے یہ جو ہماری, چاہے اس کو ہم اسلام یا مسلم امت کے حوالے سے دیکھیں, چاہے ہم ایک پاکستانی قومیت کے حوالے سے دیکھیں, اس کی وجہ سے وہ جو وہ ہے فاصلے پیدا ہو رہے ہیں. وہ جو فرد, یا تو ہم چھوٹے گروہوں میں ہمیں تقسیم کیا جا رہا ہے, یا فرد کیا جا رہا ہے انفرادی مفادات کا. تو یہ چیزیں مثلا اس حوالے سے بھی ہم اگر دیکھیں کہ اقبال کے ہاں جو پہلو ہے, جیسے مغرب کا حوالہ ڈاکٹر صاحب نے دیا کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر, خاص ہے ترکیب میں قوم رسول. بڑا اہم شعر ہے یہ. یعنی اب یہاں آ کے ڈاکٹر صاحب ہم ایک وقفہ لینا ہے, وقفے کے بعد اس شعر کے تناظر میں جو آپ قومی یکجہتی کی بات فرمانا چاہ رہے ہیں, وقفے کے بعد یہ گفتگو جاری رکھتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے, جلدی واپس آؤ. ناظرین پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کلام اقبال اور قومی یکجہتی, جب ہم اس عنوان پر بات کرتے ہیں تو گویا ہم کہہ رہے ہیں کلام اقبال اور قومی ترقی. یکجہتی کے بغیر نہ فرد اور نہ معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا. یہ ایک مسلمہ اصول ہے. اقبال کا کلام ہمیں اس اسپرٹ کو اور اس بات کی معنویت کو سمجھاتا ہے, اور اس میں حسن بھی ہے, چاشنی بھی ہے. بہت سے اقبال کے کلام میں خاص قسم کا ترنم بھی ہے. اقبال کا کلام ایک دفعہ اگر ہم واقعی پڑھنا شروع کریں تو وہ لطف دیتا ہے کہ پھر چھوڑا نہیں جا سکتا. ڈاکٹر علی کمیل قزلباش اور ڈاکٹر حنیف خلیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب, اقبال مسلم امت کو جس خاص تناظر میں دیکھتا ہے, جس کانٹیکسٹ میں وہ آپ بات بیان. جی, میں وہی عرض کر رہا تھا کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر, خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اب اس دائرہ کار میں اگر ہم دیکھیں مسلم امہ ملت اسلامیہ, لیکن ہم جس اس میں رہتے ہیں, وطن کی ایک حدود میں یا سرحدوں میں رہتے ہیں پاکستان میں, یہاں بھی تو ہمارے درمیان جو کلیدی نقطہ ہے ہمارے اشتراک کا وہ یہی ہے کہ ہم رسول ہاشمی کی امت کے طور پہ, لیکن اسی میں اور کچھ نقطے اور واضح کریں. ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب, مغرب کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار, قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری. تو ہم جو یہ جو ملک و نسب, ہم اب یہ چیز ہمارے اندر ڈالی جا رہی ہے, ہمیں بھی اس ذریعے سے ہمیں دور کیا جا رہا ہے. اور دوسری طرف یہ کہ اقبال کے کلام میں واضح یہ بھی ہے کہ رہبریت کی ضرورت ہوتی ہے, لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے. وہ اگر لیڈرشپ ہماری بالغ نہ ہو یا فرد کے طور پہ وہ نہ ہو, وہ ملت کی فکر کرے, تو تب بات آگے بڑھتی ہے. چونکہ ملت کو ہمیشہ جہاں لیڈرشپ ملتی ہے, جہاں رہبریت ملتی ہے, تو ملت کا جو ہے شیرازہ بکھرنے سے بچ جاتا ہے. مثلا ایک اسی اس میں نظم میں اگر ہم دیکھیں کہ میں نے اے امیر سپاہ, میں نے امیر سپاہ تیری سپاہ دیکھی ہے. اب میرے سپاہ ہمارا ہر سیاسی لیڈر ہے, چاہے وہ مذہبی پلیٹ فارم پہ کر رہا ہے, چاہے قومی پہ کر رہا ہے, چاہے جس بھی. میں نے امیر سپاہ تیری سپاہ دیکھی ہے, قل واللہ کی شمشیر سے خالی ہے نیام. یعنی ظاہری وہ ہے قل واللہ کی جو روح ہے اس میں وہ نہیں ہے. آہ اس راز سے واقف ہے نم اللہ نفقی, وحدت افکار کی ہے, وحدت افکار کی وحدت کردار ہے خام. افکار کی وحدت سے ہم نکلے ہوئے, کردار خام ہے. قوم کیا چیز ہے, قوموں کی امانت کیا ہے, اس کو کیا سمجھے یہ بیچارے 2 رکعت کے امام. اب امام سے مراد ہم مسجد کے امام نہ لیں, ہماری جو سیاسی امامت کر رہے ہیں ان کی. یعنی بہت ہی واضح اقبال ہمیں اپنے کلام میں ویوستھا بھی دکھا رہے ہیں, اور ہماری حکیم ہے, حکیم امت ہے, اور ہمارے عیوب بھی پکڑ رہے ہیں کہ اگر روح آپ کی, ہمارے درمیان وہی ہے نا کہ جو نظریہ یا جو نقطہ مثلا مذہب نے اسے کہا تھا آپس میں بیر رکھنا, یہ اقبال کہتا ہے ہمیں. تو ہم ان حوالوں سے تقسیم ہو رہے ہیں, اور اقبال کا جو وہ قومیت کا نظریہ ہے یا ملت کی وحدت کا ہے وہ جو ہے متاثر ہو رہا ہے. بے شک. پروفیسر ڈاکٹر حنیف خلیل صاحب, عام طور پہ جب ہم
कहते हैं दुनिया ग्लोबल हो गई है, वाकई हो गई है। दुनिया के एक सिरे की खबर रोशनी की रफ्तार से दुनिया के दूसरे सिरे में पहुंच जाती हैं। जो खबरें पहले महीनों बाद पता चलती थी कि फलां जगह ये चीज़ हो गई है, वो अब रोशनी की रफ्तार जो 3 लाख किलोमीटर एक सेकंड में है, उस रफ्तार से पूरी दुनिया में पहुंच जाती हैं। अब ध्यान ज़्यादा इस तरफ हो गया है कि कितनी साइंस और टेक्नोलॉजी में हम तरक्की कर सकते हैं, कितनी हम मुआशरे में आसाइशें हासिल कर सकते हैं, कितना हम पूरी कौम को लेकर आगे बढ़ सकते हैं। दुनिया की तरक्की याफ्ता कौमें अब इस फिक्र में है क्या, और हम भी ज़ाहिर है इसमें, क्या वो अनासिर जो इकबाल की शायरी में, इकबाल के पैगाम में मौजूद है, उनके बगैर ये तसव्वुर भी या ये ऑब्जेक्टिव भी हासिल हो सकता है? अगर हमने मादी तरक्की करनी हो, हमने साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की करनी हो, तो उसके लिए भी एक समत, एक डायरेक्शन, एक कोई कुल्ली तौर पर कोई मोटिव तो चाहिए ना। मोटिव के बगैर, एक स्पिरिट, एक जज्बे के बगैर तो कुछ भी हासिल नहीं होता। इकबाल उस जज्बे के लिए एक बेहतरीन टूल है। इकबाल, मैं इसको इस तरह से कहता हूँ कि कलाम इकबाल उस जज्बे और तरक्की को हासिल करने के लिए एक बेहतरीन टूल है। फरमाइए। ये बिल्कुल अभी साहब है कि बुनियादी नुकता ये एहसास और ये जज्बात और फीलिंग्स, ये मशरिकी रिवायत में थोड़ी अकदियत की चीज़ है, मरिया रायत की ज़रूरी है, लेकिन आपके जो अकदार है, वैल्यूज़ है, और जिससे आपकी अखलाकी कदरों की अहमियत पूरी इंसानियत में सामने आ रही है, उस पर तो इकबाल बहुत फोकस कर रहा है। दिल के लिए मौत, मशीनों की हुकूम, एहसास मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। एहसास मुरव्वत ना हो तो आलात से तो काम नहीं, और आज हमें नजर आ रहा है, और आज हमें नजर आ रहा है। तो इस चीज की तो अहमियत इकबाल ने वाज़ेह कर दी है कि इंसान अगर इंसान है तो फीलिंग्स पर, इनर सेल्फ पर, उन कदरों पर, और फिर इकबाल अपने मुसलमानों को अपने हीरोज और आबा अजदाद की यादें बहुत दिलाता है। वो कहता है कि अबू बकर, उमर और उस्मान और अली करमल्लाहु वजहू गालिब क्यों थे, और उनके बाद जब मुसलमानों की वो जो हुक्मरानियाँ थी और जो गलबा था, उसका वो बता रहे थे उनकी हर एक्शन में रूह थी। आप का दिल इकबाल का जो मुआशरा है, वो इबादत से भी कह रहे कि इबादत में सिर्फ लिबास रह गया, रूह चली गई। आपकी आज़ान, आपके अल्फाज और वो सारे बेरूह हो गए। तो वो भी याद इसलिए दिलाते हैं कि वो एक थे, मुत्तहिद थे, और उनमें स्टेरिक्स थी, रूह थी। तो ये तो मैं इत्तेफाक करता हूँ कि दोनों चीजें साथ साथ लेके जाएंगी है। इकबाल ने सिर्फ एहसास मुरावत को नहीं फोकस दी, बल्कि उन्होंने फोकस इस पर भी किया कि साइंस जो है और मादी तरक्की जो है, जो मैंने उनके खुतबात का जिक्र किया, तो उसमें एक खुतबा पूरा किसी पर है। वो वैसे तो पहले 6 लेक्चर्स थे, फिर उसमें एक और लेक्चर शामिल कर दिया गया, तो 7 लेक्चर्स जो है, उस 7 लेक्चर्स में जो दूसरा लेक्चर है ना, वो इस मौजू पर है कि एक्सपेरिमेंटल साइंस के मुवज्जिह, इजाद करने वाले बुनियादगर वो मुस्लिम थे, और मुसलमानों को दर्स देते हैं कि अपने आबा अजदाद के अगर वो कारनामे जब वो हालिक थे देखने हैं, तो ये कारनामे भी देखे कि जब वो साइंस में कितने आगे। आप कीमिया में देखे, केमिस्ट्री में देखे, आप फिजिक्स में देखे, तदियात जिसको हम कहते हैं, और बड़े बड़े लोग मुस्लिम साइंसदान, वो जाबिर बिन हयान का नाम लेते हैं, इब्न रुश्द का नाम लेते हैं, बहुत सारे लोगों के नाम लेते हैं। तो मकसद में है कि इकबाल की नजर बड़ी वसी थी दोनों एंगल पर, लेकिन ये नहीं कि सिर्फ माली बन जाओ और एहसास मुरव्वत और कदर छोड़, इन दोनों को साथ लेके चलना है, और साथ साथ वही कि आपके हर एक्शन में रूह नजर आए, और आपके अब्बा अजदाद के जो हुई के गालिब होने के जो असरात थे वो आप पे आज जी अपनी जिंदगी में वो असरात महसूस। बेशक बेशक। जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अली कुमैल गजलबाग, हम आमतौर पे बाज़ बड़े फ़िक्री मुगालतों में मुब्तला हैं आजकल। इसमें एक बड़ा मुगालता पैदा किया जाता है कि दुनिया आगे निकल गई है, दौर बदल गया है, इकबाल को क्या पढ़ना, कायद आज़म के थॉट्स क्या हैं। लेकिन दुनिया जो बज़ाहिर मादी दुनिया भी है वेस्ट की, वो पूरी तरह उसने एक्सपेरिमेंट करके आखिरकार 2 चीज़ों पर आ गई है
کمیونیکیشن کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، ایک سٹوری ٹیلنگ اور ایک رول ماڈل، کہ اگر تعلیم دینی ہے، کسی میں کوئی بات جاگزی کرنی ہے تو یہ سٹوری ٹیلنگ ہے، اس کو روایتوں کے ذریعے، داستانوں کے ذریعے، کہانیوں کے ذریعے بات سمجھائی جائے اور پھر رول ماڈل دیا جائے۔ تو ہمارے ہاں ہمارے جو مذہبی رہنما اور خود ختمی مرتبت وہ تو رول ماڈل ہیں ہی، لیکن ان کی اتباع کرنے والے اقبال جیسی شخص، اس سے بہتر رول ماڈل کیا ہوگا؟ یہ کسی طرح ہماری قوم اور خاص طور پر نوجوان نسل کے ذہن میں یہ بات جاگزی ہو جائے کہ جو ہمارے نابغے تھے، جو ہمارے مشاہیر تھے، ان کی سوچ کو سمجھے بغیر اور ان کی سوچ کو پھر اپنائے بغیر، جو ہمارے کلچر، مذہب، روایات سے قریب ترین ہے، ہم آگے بڑھ نہیں سکتے۔ جی بالکل، اصل میں بڑا اہم یہ نکتہ ہے کہ ہم یہ ایک احساس کمتری کہیں یا ایک خوف کہیں کہ دنیا آگے نکل گئی، ہم پیچھے رہ گئے ہیں، اور ہمارے نزد صرف وہی مادی اہداف ہوتے ہیں، مادی طور پہ۔ لیکن اگر ہم ایک نظر دیکھیں کہ وہ جو دنیا مادی طور پہ ہم سے آگے نکلی ہے، صرف مادیت میں نہیں، انہوں نے کچھ اصولوں کی پیروی کی ہے، انہوں نے ملت کو ملت سمجھا ہے، انہوں نے بطور فرد میدان عمل میں صرف اپنے لیے جنگ نہیں لڑی ہے۔ جہاں بھی جس پلیٹ فارم پہ ہم دیکھیں، مجھے جب موقع ملا ہے ایک آدھ ممالک میں جو میں گیا ہوں، دیکھا ہے میں نے، یعنی وہاں اس قدر اہم ہے ملت، قوم، وطن، اس کی اہمیت بڑی ہے۔ یعنی جس فرد کو آپ دیکھیں جس بھی شعبے کا ہے، اس کی پہلی ترجیح یہ ہے کہ میرا جو یہ عمل ہے میری ملت کے لیے، میرے قوم کے لیے، میرے لوگوں کے لیے اس کا کیا فائدہ ہے، مجھے تو ہوگا ہی۔ دوسری طرف یہ ہے کہ ہمارے جو مشاہیر ہیں، ہمارے پاس واقعی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی ہستی ہے، اس سے بڑھ کے مثالی شخصیت اور کون ہے؟ یا اقبال کی شاعری میں اگر ہم دیکھیں، ہم حضور کے بعد اگر دیکھتے ہیں تو وہ ایک ایسی شخصیت کی مثال ہمیں جا بجا دیتے ہیں امام علی کی شکل میں، کہ حضرت علی علیہ السلام کی شخصیت، یا پھر ہم اور دیکھتے ہیں کہ وہ مثلا ہم دیکھتے ہیں ابو ذر اور سلمان، اور یہ شخصیات ان کی وہ بطور مثال پیش کرتے ہیں، نمونہ پیش کرتے ہیں۔ لیکن اور یہ بھی اقبال دیکھ رہے ہیں کہ ہم جو یہ ہستیاں ہیں، ان کی نام پہ ہم ان کی تعلیمات کو دیکھ کے یا ان کے نام پہ ہم یکجہتی پیدا کر کے آگے بڑھے، اس کی بجائے اس پہ ہم تقسیم ہو رہے ہیں۔ ان کا فارسی کا بڑا کمال کا شعر ہے ڈاکٹر صاحب، جو اے کہ نشناسی خفیرہ الجلی ہوشیار باش، اے گرفتار ابو بکر و علی ہوشیار باش۔ ابو بکر و علی میں تقسیم کیا گیا، وہ الگ تو نہیں ہے، وہ ایک ہیں انہیں۔ اور دوسری طرف ہم نے ہمارے معاشرے میں جو ہم اگر اقبال کے نقطۂ نظر سے دیکھیں، یہ دین و دنیا کو الگ کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے ہمارے ہاں جو ہم کر رہے ہیں، کہ ہم نے زمین کو چھوڑ کے آسمان کو اپنا لیا اور زمین کو بالکل رد کر دیا ہے کہ بس جو بھی ہے آخرت میں ہے، قیامت میں ہے، دعاؤں پہ انحصار ہے، عملی۔ یعنی میں عبیدی صاحب بہت واضح اگر کہوں، ہماری مساجد بڑی پڑی ہوتی ہے، ہماری خزانے بہت ہیں، ہم نمازیں پڑھ، لیکن وہی شخص جو مسجد میں جا کے جماعت میں تو ڈسپلن میں ہوں، صف میں کھڑا ہوتا ہوں، لیکن باہر اپنی گاڑی میں صحیح پارک نہیں کروں گا، میں ٹریفک میں، تو یہی میری عملی زندگی کی مثالیں ہیں جو دین کو ہم نے، ڈاکٹر شریعتی کی بات ہے نا کہ جس کی دنیا اچھی نہ ہو اس کی آخرت اچھی نہیں ہو۔ یہ رسول اللہ کی حدیث ہے یہ تو، کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، ہاں، تو اگر دنیا بہتر نہیں ہوگی تو آخرت کیسے بہتر ہوگی؟ یقیناً ڈاکٹر صاحب، ہمارے موجودہ دور کا ایک اور خسارہ میں کہوں گا، کرائسس کہنا چاہ رہا تھا لیکن اس سے بھی بہتر لفظ مجھے خسارہ کہنا لگتا ہے، کہ فوکس ختم ہو گیا ہے۔ ہم 2 منٹ کسی چیز کو سوچ نہیں سکتے، 2 منٹ کسی چیز کو دیکھ نہیں سکتے، 2 منٹ کسی چیز کے بارے میں بات نہیں کر سکتے۔ یہ ایک بہت بڑا خسارہ ہے، کیونکہ جب تک کہ فوکس ہم کسی چیز پہ نہیں ہوں گے، حاصل کیسے کریں گے؟ اقبال کے کلام کے بارے میں، اب یہ نومبر کا مہینہ ہے اور مجھے وہ ہمارے بڑے دانشور ہیں فتح محمد ملک، ان کی کتاب کا ایک عنوان یاد آ رہا ہے، اقبال فراموشی۔ میرا جی چاہتا ہے ان سے اس کتاب کے حوالے سے بھی پروگرام کریں گے انشاءاللہ۔ تو ہم اقبال کو یاد کر رہے ہیں اس مہینے میں، حالانکہ ہم اقبال فراموشی میں مبتلا ہیں۔ یہ فوکس کو بہتر، ٹیچر پریشان ہے،
उस्ताद परेशान है, घर वाले परेशान हैं कि बच्चों का फोकस नहीं है। खुद फोकस में लैंग्वेज कितना किरदार अदा करती है, और इकबाल के कलाम के जो सौती असरात हैं कि जब आप उनको पढ़ते हैं तो अब ये बात तो छोटी सी है लेकिन अब हम इसे भूल गए हैं, तो इसकी नेमत का हमें एहसास होना चाहिए कि जब स्कूलों में इकबाल के लप्पे आती से शुरू होते थे, कैसा अब वो हमने बार बार सुन के उसको शायद अब हम उसकी मानवियत तक नहीं पहुंचते, वरना बड़ी खूबसूरत नज़्म है। तो बच्चों को फोकस करने के लिए भी इकबाल की नज़में बेहतरीन आहंग के साथ मौजूद है, बेहतरीन मौसीकियत के साथ मौजूद है। इकबाल के कलाम को इस अंदाज से भी हमें देखना चाहिए। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं साहब, ये जो है वो फोकस की आप बात कर रहे हैं, तो ये सर बच्चों के लिए भी, क्योंकि बाउन के लिए, बून के लिए और सब के लिए आजकल मसला है। फोकस क्यों कम हो, वो है कि संजीदगी कम होगा। संजीदगी क्यों नहीं है, वो कमिटमेंट और वो वलवला का ही रहा जो हमारे पहले की नस्लें बाओ अजदाद कोई स्टिक लेते थे तो एक जज्ब और वाला होता, वो तो संजीदा होती थी, वो तमाम उनके स्टेप्स भी संजीदा होते थे और फिर वो फोकस भी होता था। लेकिन आप इकबाल के हवाले से जो बात कर रहे हैं ना, और उनके कलाम, डॉक्टर साहब हमें एक वक्फा लेना है, वक्फे के बाद ये बड़ा अहम मौजू है, डॉक्टर कुमैल कदलबाज साहब से भी इस पर पूछेंगे। वक्फे के बाद ये गुफ्तगू जारी रखते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिए, जल्दी वापस आओ। नाज़रीन प्रोग्राम में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। इकबाल के हवाले से गुफ्तगू है, इकबाल और कौमी यकजहती। हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर अली कुमैल कज़लबाश और प्रोफेसर डॉक्टर हनीफ खलील साहब मौजूद हैं। प्रोफेसर डॉक्टर हनीफ खलील साहब आज के दौर के कलमिये पर गुफ्तगू कर रहे थे कि हमारा फोकस नहीं रहा, और उसमें जो बहुत सी चीज़ें मुआविन साबित हो सकती हैं, उसमें खुद शोरा का बेहतरीन कलाम और ख़ास तौर पर इकबाल का कलाम। अब हम इससे आगा नहीं है, बल्कि अभी तो इस खसारे ही से हम शायद आगा नहीं है कि ये फोकस ख़त्म होने या कम होने की वजह से हमें क्या क्या नुकसान हो रहे हैं। आप फरमा रहे। जी मैं बस ये फोकस वाली बात इकबाल ने कलाम से ज़रा जी ज़रूर ज़रूर। असल में हम इकबाल के मौज़ूआत से भी फोकस्ड हो सकते हैं। जी जब वो हमें याद रफ्तागान और अपनी कामयाबियाँ और आबाओ अजदाद की वो जो गालिब होने का जज्बा वो जब हमारे सामने लाते हैं, उससे भी फोकस बढ़ सकता है और उससे भी इंसान अपनी माजी में उस शानदार रिवायत तक जा सकता है। लेकिन इकबाल के कलाम में फोकस का ये जो दूसरा पहलू है वो ज्यादा खूबसूरत है। क्या उनकी शायरी के अल्फाज, उनकी शायरी का तहन्नुम, जो रिदम है, उनकी शायरी का डिक्शन, जो उसलूब में जो खींच लेते हैं लोगों को, और उनकी शायरी में वो जो लोग कहते हैं ना कि इकबाल में फन का वजूद है, कमाल का फन। जी कोई शक नहीं है। इकबाल में कुछ नाक़दीन का ये एतराज है कि इसमें प्रोपेगेंडा है, और जो शायराना टेक्निक है और जो पुख्तगी कलाम है वो इकबाल में कोई कम है। ऐसी कोई बात उसे तो उर्दू अदब का पिलर कहा गया है इकबाल को। तो समझता हूँ फारसी का भी यकीन करें, फारसी का भी उससे बड़ा शायर अभी तक नहीं है। मल्ला शायर है ही नहीं, गालिब क्लासिकल में है, लेकिन गालिब के बाद अगर किसी बड़े शायर का नाम हम ले सकते हैं, ठीक है, हाली भी जुबान के हवाले से बड़ा है, कुछ और कसाइद और मर्सिये, कुछ शायर अनीस और दपीर, वो दोनों बड़े लोग हैं, लेकिन अगर एज होल एक मजमूई शायर गालिब के बाद किसी का नाम ले रहे वो इकबाल कोई कलाम में वही आप हैरान होंगे कि वो मौसीकी से कितने आशना, और वो मौसीकियत उन्होंने अपने कलाम में किस तरह उसको जगह दी है मौसीकियत को, और उन्होंने ये फाइन आर्ट्स पे बार बार शायरी में जिक्र किया है। वो संगीत का जिक्र, संगोखिश्ती की जी कुछ जैसे उन्होंने मौसीकी, कोई शक। मैं ये समझता हूँ कि उनकी शायरी में फोकस लाने के लिए उनका उसलूब, उनकी जुबान, उनके मेटाफर्स, उनका अंदाज, वो उन मौज़ूआत से ज़्यादा। जी कोई शक नहीं। डॉक्टर अली कुमैल कज़लबाश साहब, वो हम बात क्योंकि यकजहती के सवाल से कर रहे हैं कि जब हम फोकस्ड होंगे तो यकजहती तो पैदा होगी। मैं हैरान होता हूँ कि जब ये बात की जाती है कि उर्दू के अल्फाज मुश्किल हैं और इकबाल के अल्फाज मुश्किल हैं, एक तरफ तो हम इंग्लिश पोएम्स के ज़रिए बच्चों को, मोंटेसरी के बच्चों को, केजी के बच्चों को कहते हैं जी इन्हें रिदम से पोएम सिखाएं, इनकी जो वो
आज़ा की हरकत है वो मुनज़्ज़म होगी, सोच फोकस होगी, वहाँ तो हम बाज़ औक़ात बहुत बिल्कुल गैर मानवी और जिसको कहते हैं कि जिसमें कोई ऑब्जेक्टिव नहीं, ऐसी नज़में बच्चों को रटवा रहे हैं। इधर इकबाल की मुझे याद पड़ रहा है, अब शायद मैं उस तरह से पेश तो नहीं कर सकता, कि उनकी एक नदी पर नज़्म है कि नदी किस तरह पहाड़ों से कैसे आती है, आबशार बनती है, और फिर आबशारों से होती हुई कोसारों से गुजरती हुई वो नदी कैसे आगे बढ़ती है। क्या रिदम है, क्या मौसीकियत है, हम बच्चों को ये क्यों नहीं सिखाते, ताकि वो सारी चीजें तो हासिल हो ही रही हैं जो नज़मों से होती है, लेकिन एक मानवियत भी है उनमें। अजीज साहब, ये बड़ा अहम नुक्ता है कि एक जहन ये बनाया जा रहा है इकबाल मुश्किल है। इकबाल की मुझसे कई जगह स्टूडेंट पूछते हैं, या ऐसे कुछ आम लोग भी, ये इकबाल तो मुश्किल है। मैं कहता हूँ हरगिज मुश्किल नहीं है, ये हमने मुश्किल बना दिया। और एक बड़ा अलमिया यही है, हमारी जो यकजहती की बात हो रही है कौम के हवाले से, अगर उर्दू जबान से हमारे हाँ एक मुश्तरक जो हवाला है उर्दू का है, उससे आप अब जाएं जिस भी तालीमी इदारे में, ख़ुसूसन जो स्कूलों में वो है, सबसे जो कमजोर मजमून होगा उर्दू का होगा, सबसे कमजोर टीचर होगी उर्दू की होगी, और सबसे मुश्किल मजमून कहेंगे क्या मुश्किल है, उर्दू मुश्किल मजमून है। आप मैं यहीं रावलपिंडी में फातिमा जना यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ाता था, हालांकि मेरा फारसी मजमून था, फिर उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में हमारे उर्दू के भी हैं, तो मैं एक डिपार्टमेंट पे उर्दू की क्लास मैं ले रहा था। तो एक दिन मुझे क्लास में ले रहा था, तो दफ्तर से कोई आया, कहते आपको चेयरपर्सन बुला रही। जब मैं क्लास के बाद गया, यकीन करें उन्होंने ये कहा कि मैं मिलना चाह रहा था कि कौन है जो उर्दू पढ़ा रहा है। पहले हमारे हर सेमिस्टर में ये होता था कि बच्चियों से हम पूछते थे, वो मुश्किल मजमून जो बेजार थे उर्दू मजमून था, लेकिन अब आते हैं वो सबसे दिलचस्पी उर्दू में ले रहे हैं। तो मैंने कही उर्दू में कमजोरी नहीं है इकबाल की, हाँ मूसीकियत जैसे डॉक्टर साहब ने जिक्र किया, उसमें तो एक आहंग है, उसमें एक जुजान है, हम तवज्जो नहीं दे रहे हैं। मैं अर्ज ये करूंगा, जब तक हमारा जो निज़ाम तालीम है वो तवज्जो नहीं देगा, हमारा ऊपर से ये चीजें राइज नहीं होंगी, ये नहीं हो सकेगा। मसलन अब आप देखें इश्क दमे जिब्राइल, इश्क दिल मुस्तफ़ा, इश्क खुदा का रसूल, अब आप देखें इसमें क्या रिदम है इकबाल के कलाम को। उनकी नज़मों में आप जाएंगे, नज़म के शेरों में ऐसा तगज़ुल मिल जाएगा कि हैरान होंगे कि आपकी ये नज़म के में इतना तगज़ुल, इतनी शहरियत, इतना आहंग, ये चीज यानी हम वाकई कुफरान कर रहे हैं इस नेमत के, कि अगर हम इकबाल से आशना नहीं कर रहे हैं, हम फर्द के तौर पे तकसीम हुए हैं। हम हर शख्स अपनी ज़ात की जंग लड़ रहा है, हर शख्स जल्दी के उसमें है, तो हमारे बच्चे भी यही कहेंगे, हमारी जो आइंदा नस्ल होगी उनका भी ख्याल है कि जितनी जल्दी कैसे फलांग के कैसे चलांगे लगा के आगे बढ़े, तो उसको तो फिर ये बुनियादी नहीं मिलती है। तो इकबाल हमारी खुशकिस्मती है, दीगर दुनिया में, दीगर ममालिक में आप जाएं, इकबाल का हवाला, इकबाल को वो पढ़ाते हैं, इकबाल की तालीमात से फ़ायदा उठाते हैं, तो हैरत होती है कि यार हमारे अंदर चराग अंधेरा हमारे पास। मैं एक शेर इकबाल का फारसी का पढ़ूंगा कि मसलन फर्द का मर के फर्द हाँ फर्द पूरे शस्त आफ्ताब दस्तो बस कौम रहा 7 साल मिसले एक नफस। फर्द जो है उसकी उम्र 60-70 साल होगी, कौम के तौर पे 100 साल भी एक सांस, एक लम्हा होगा। तो हम अगर कौम के शक्ल में बनेंगे तो हमारी उम्र भी 100 साल लम्हे के बराबर। लेकिन अब देखिए किस कदर वो वाज़े बात कर रहे हैं, हमें फर्द कर दिया गया है, हमें अलग किया गया है, हम आज़ा को बनी आदम आज़ा एक दिगरंद, हम अलग हो गए। तो ज़ाहिर है जो उज़्व ना हो तो उसकी अफादियत और अहमियत उतनी ही कम होगी। डॉक्टर साहब हमारे पास 5-6 मिनट हैं, और इस प्रोग्राम के जो बेसिक मैसेज है वो यही है कि यकजहती के बगैर कोई कौम तरक्की नहीं कर सकती। कौमियतें हैं यकीनन पाकिस्तान में, पख्तून हैं, पंजाबी हैं, सिंधी हैं, बलोची हैं, वो हमारी शनाख्तें हैं, लेकिन एक बड़ी शनाख्त एज ए पाकिस्तानी एक मुस्लिम हमारी मौजूद है। उसके बगैर, यकजहती के बगैर कौमों की सफ़ों में खड़ा होना, और आज के तेज़ दौर में
بہت مشکل ہے، اور اس کے لیے ہمیں کلام اقبال کی طرف رجوع کرنا پڑے گا. آپ دونوں پروفیسر صاحبان سے پوچھوں گا کہ اس نومبر کے مہینے میں ہم کیسے ریزالو کریں کہ اقبال کو کیسے پڑھیں، کیسے پڑھائیں. ضروری نہیں ہے کلاسز میں یا نصاب میں، اس کے علاوہ بھی کہ وہ مقصد حاصل ہو سکے جو خود اقبال نے سوچا تھا پاکستان کے بارے میں. اگر ہم اقبال کے کلام کے پس منظر میں جائیں اور مسلم امہ کی یکجہتی کو ذہن میں رکھ کے اور اقبال کا کلام پڑھے تو ان کی چند نظمیں خصوصی طور پر پڑھنی چاہیے. شکوہ اور جواب شکوہ میں بہت سٹرانگ پیغام ہے کہ مسلمان یا مسلم کے نام پہ کوئی غلبہ اور کوئی طاقت کیسے آئے. ساکی نامہ بہت کمال کی نظم ہے. خضر راہ زبردست نظم. اور یہ جو ابلیس کا مجلس شروع ہے اس میں کریکٹرائزیشن سے کمال کا میسج دیا ہے. تو اقبال بنیادی طور پر ہے تو نظم پہ شاید، لیکن ان کی کچھ نظمیں آئینی اور منشوری حیثیت رکھتے ہیں کہ اس میں یکجہتی کا، مسلمانوں کی ترقی کا، ان کے غالب رہنے کا. میں یہ غالب کا لفظ ذرا زیادہ استعمال کرتا ہوں اور اس کی ایک وجہ ہے. قرآن حکیم نے کہا تھا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، آپ غالب رہو گے اگر آپ مومن ہیں. ایک بار وہ مومن بنانا چاہتا ہے اپنے گرد پیش سے، انسانوں سے، اپنی امہ یا مسلم امہ سے، مسلم امہ کو درس وہ اس طرح دینا چاہتا ہے کہ وہ مومن بنو جو غالب رہے، جس کو دنیا لیڈ کرے. اور کر رہا جب لوگ مومن تھے، صحیح معنوں میں مومن تھے، غالب تھے. اقبال کے دور میں مغلوب ہے. وہ جب یورپ گیا تو انہوں نے دیکھا نا کہ مسلمانوں کی حالت کیا ہے، تو اس حالت کو دیکھ کے مسلمانوں کو وہ یاد رفتگان تھی ظہور کوئی، اور وہ غالب ہونے کا احساس ان کو سمجھانا ہے. میرے خیال میں اقبال کی ان 6-7 نظموں کو بطور خاص اور پوری شاعری کو بطور عمومی پڑھنے کی ضرورت ہے، اور اس میں ان نکات کی مسلم امہ کی کیسے ہوگی اقبال ہمیں بتا بھی سکتا ہے اور سکھا بھی سکتا ہے. جی بے شک. ابھی ڈاکٹر صاحب یہ جن نظموں کا نام دیا پروفیسر ڈاکٹر حنیف خلیل صاحب نے، ہم نے بھی پڑھی ہیں. ان میں سے اکثر نظمیں مجھے تو ان میں کوئی اتنی مشکل، اب یہ شکوہ جواب شکوہ ایسے ہے، بالکل ایسے جیسے گفتگو کر رہے ہیں. اب اگر ہم پڑھنا ہی نہ چاہیں تو پھر یہ اور بات ہے، ورنہ وہ سمجھ آنے والی چیزیں. آپ کیسے کہیں گے؟ ہمیں یاد ہے ہمارے بچپن کے سلیبس میں بڑی خوبصورت نظمیں ہوا کرتی تھی، وہ جگنو والی، وہ گلہری والی، شاید ندی والی بھی تھی، ان میں نغمگی بھی تھی، موسیقیت بھی تھی اور معنویت بھی تھی. وہ دور واپس لانے کے لیے ہمیں کیا کچھ کرنا پڑے گا انفرادی سطح پر اور قومی سطح پر بھی؟ عابدی صاحب، انفرادی سطح پر ہی اگر ہمیں احساس ہو، مثلا میں ویسے ٹیچر جو میں اپنے ادارے میں جو کر سکتا ہوں وہ اپنی جگہ، لیکن میں گھر میں کیا کر رہا ہوں؟ کیا گھر میں ہم والدین گھر جاتے ہوئے ہم کیا کچھ لے کے بچوں کے لیے لے جاتے ہیں کھانے پینے کے یا ان کی کھیل کود کیا؟ اس میں ہم ہفتے میں ایک کتاب بھی اگر اٹھا کے ساتھ لے جائیں اور اس کو خود بھی پڑھیں اور پھر بچوں کو بھی پڑھنے کی تلقین کریں، یہی کلیات اقبال اگر ہو. لیکن بات یہ ہے کہ میں والد ہوتے ہوئے یا ایک ماں جو ہے والدہ ہوتے ہوئے اگر وہ خود پڑھے تو پھر بچوں کو بھی یہ رجحان دے. ہمارا مسئلہ یہی ہے نا کہ ہم بے بہرا ہوتے جا رہے ہیں، قطعی طور پہ بے بہرا ہو رہے ہیں اقبال سے، کتاب سے ہٹ تھا. تو اور پھر قومی سطح پہ بھی یہی ہے. یعنی ڈاکٹر صاحب اس بات پہ میرے ساتھ اتفاق کریں گے کہ ہمارے ابھی بدقسمتی سے اساتذہ ادبیات کے لٹریچر کے اساتذہ ہیں، ان کو آپ پوچھیں وہ اردو پڑھا رہے ہیں، وہ کہے گا میں نے اقبال کو ابھی تک پورا نہیں پڑھا ہے، میں نے غالب کو نہیں پڑھا ہے. معاصر ادب سے بے بہرا ہوں گے. تو میں کلاس میں جب میں نے خود نہ پڑھا ہو تو میں کلاس میں جا کے کیا دے سکوں گا بچوں کو؟ تو یہی ہے کہ ہم انفرادی طور پہ اگر یہ رکھیں کہ میری ذمہ داری صرف انہیں کھلانا پھیلانا اور ان کی فیسیں دینا نہیں ہے، خود گھر میں بھی ایک ماحول فراہم کرنا ہے، تو پھر وہ آگے جا کے تعلیمی ادارے میں بھی فضا بن سکتی ہے. تو بطور فرد ہم اپنی کوشش کریں تاکہ اس ملت بنے. تو یوں میں سمجھتا ہوں اقبال کی طرف ہم آ سکتے ہیں اگر ہم احساس ذمہ داری ہر کوئی اپنی لیے. جی میں بہت شکر گزار ہوں پروفیسر ڈاکٹر علی عمیر قزلباش صاحب آپ کا، پروفیسر ڈاکٹر حنیف خلیل صاحب آپ کا.
کہ اس دور میں کہ جب ہمیں یکجہتی کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور آپ ایسے پروفیسر صاحبان جنہیں بات کو بتانے کا گر آتا ہے، پڑھانے کا سلیقہ آتا ہے، ان کی زبان سے جب ہم یہ موضوعات سنیں گے تو یقیناً قوم کے دلوں میں یہ بات اترے گی۔ ناظرین، نومبر کا مہینہ اقبال کو یاد کرنے کا مہینہ ہے، کیونکہ 9 نومبر آپ کی ولادت کا دن ہے، اور اقبال ایک ایسا مکمل انسان اور مکمل شاعر ہے کہ اگر ہم ان کے کلام کو اپنے چاہے سلیبس میں جو نظمیں ہیں وہ پڑھیں یا گھروں میں اپنے بچوں کو پڑھ کر سنائیں، تو یقیناً آج کے دور میں جب ہم کہتے ہیں نا کہ معنویت کا کرائسس ہے، جو کولیکٹیونیس کا کرائسس ہے، اور وہ روح ہم میں موجود نہیں جس کے لیے ہمیں سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا پڑتا ہے، سائیکالوجسٹ کے پاس جانا پڑتا ہے، یقین مانیے اقبال کی کچھ چیزیں اتنی گہری ہیں کہ ہم ان کو پڑھیں، وہ سکون قلب ہمیں عطا کریں گے، اللہ کے اتنا قریب کریں گے کہ قومی یکجہتی بھی حاصل ہوگی، اور یقیناً وہ جو ایک انر ہمیں پیس چاہیے ہوتا ہے وہ بھی ہمیں ملے گا۔ اس پروگرام سے اظہر علی عابدی کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔